بسم اللہ الرحمن الرحیم. فرمان آخری نبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، جس کسی نے یتیم کی پرورش کی یہاں تک کہ وہ اپنے پیروں پر کھڑا ہونے کے لائق ہو گیا، تو اللہ پاک اس کے لیے جنت واجب کر دیتا ہے. اللہ پاک ہم سب کو یتیم بچوں کے ساتھ پیار حسن اخلاق بھلائی کے ساتھ پیش آنے کی توفیق عطا فرمائے. صدق اللہ العظیم.